पुलिस कार पर लगी हुई सर्च लाइट आगे भागती हुई ब्यूक पर पड़ी और ब्यूक फौरन ही करीब की गली में मुड़ गई। जरा आहिस्ता, रॉलिंस ने ड्राइवर से कहा, कहीं टक्कर ना हो जाए। जब तक कार ब्यूक चला रही है उस वक्त तक किसी तसादुम की उम्मीद मत रखो, कॉरिडोर ने कहा और खिड़की से सर निकालकर झांका। पुलिस की कार भी उस वक्त तक गली में मुड़ चुकी थी। उसने देखा कि गली में काफी आगे जाकर दो पुलिस कारें रास्ता रोके खड़ी हैं, मगर ब्यूक की रफ्तार में कोई फर्क नहीं आया था। कॉरिडन देख रहा था कि चार पुलिस कांस्टेबल सड़क पर खड़े हुए कारा को रोकने का इशारा कर रहे हैं। वो अपनी कारों के पास इस इत्मीनान से खड़े थे कि कारा को यकीनन ब्यूक रोकनी पड़ेगी। कॉरिडन ने चाहा कि उन्हें चिल्लाकर इस हमाकत से बाज रखे, मगर अव्वल तो यहाँ से उसकी आवाज उन तक पहुंच ही नहीं सकती थी, दूसरे अब इसका कोई फायदा भी नहीं था। ब्यूक उनके बहुत करीब पहुंच चुकी थी। कारा ने पूरी बेरहमी से कार पुलिस कांस्टेबलों पर चढ़ा दी। वो घबरा कर भागे। कारा ने एक पुलिस कार के साइड में टक्कर मारी। कार उछलकर उलट गई और कारा उसी तंग जगह में से ब्यूक निकालकर हवा हो गई। मैंने तुमसे कहा नहीं था कि वो बड़ी माहिर ड्राइवर है, कॉरिडन ने गुस्से से हाथ मलते हुए कहा। ड्राइवर ने ब्रेक लगाए, मगर रॉलिंस चिल्लाया, रोको नहीं, चले चलो, मैं किसी कीमत पर उसका पीछा छोड़ने पर आमादा नहीं हूँ। अब तुम उसकी गर्द भी न पा सकोगे, कॉरिडन ने कहा। ड्राइवर ने उसी तंग रास्ते से कार निकाली और आगे जाकर रफ्तार तेज कर दी, मगर कारा की ब्यूक का कहीं पता नहीं था। वो यकीनन एक अच्छी ड्राइवर है, रॉलिंस ने तस्लीम किया, मगर वो अब भी बचकर नहीं निकल सकती। मैंने पूरे इलाके में हर गली और हर सड़क पर रुकावटें खड़ी कर रखी हैं। अगर वो रुकावटें ऐसी ही हैं जैसी कि उस गली में थीं, तो कारा क़यामत तक हाथ नहीं आ सकती। कुछ सही, वो हमारे हाथ से नहीं निकल सकती। बड़ा इत्मीनान जाहिर कर रहे हो, कॉरिडर ने जवाब दिया, मगर मैं शर्त लगा सकता हूँ कि तुम उसे रोक नहीं सकते। मंजूर, रॉलिंस बोला, लेकिन वो इसी तरह कार चलाती रही तो अपने आप को ख़त्म कर देगी। वो मरेगी भी तो दो चार को साथ लेकर मरेगी। मुझे अंदेशा है कि कहीं कर्नल ज़्यादा जख्मी ना हो गया हो। कर्नल के कंधे पर मामूली सा जख्म आया है, रॉलिंस ने बताया। ब्यूक आगे जा रही है, ड्राइवर ने ऐलान किया और रॉलिंस और कॉरिडन उस तरफ मुतवज्जो हो गए। ब्यूक इस वक्त कुछ निस्बतन हल्की स्पीड पर जा रही थी, लेकिन जैसे ही पुलिस कार से उस पर सर्च लाइट फेंकी गई, उसकी रफ्तार तेज हो गई। अब उसका रुख फिल्म रोड की तरफ था। पुलिस कार उसके पीछे लगी हुई थी। दोनों कारें आगे पीछे चलती हुई दोबारा ब्रोमन स्ट्रीट में दाखिल हो गईं। अचानक एक और पुलिस कार बहुत आगे एक साइड स्ट्रीट से निकलकर ब्यूक की तरफ बढ़ी। ये हिलारी होगा, रॉलिंस जोश से चिल्लाया। उससे बेहतर कोई, मगर अभी अल्फाज उसके मुंह में थे कि ब्यूक एक तरफ झुकी। सामने से आने वाली पुलिस कार भी उसका मतलब समझते हुए उसी तरफ हटी। दोनों कारें टकराईं। एक जोरदार धमाका हुआ, मगर कारा ने ब्यूक को इस रुख से टकराया था कि सामने वाली पुलिस कार टक्कर लगते ही उलट गई और कारा तेजी से ब्यूक को संभालती हुई आगे निकल गई। अब उसे रोकने के लिए सिर्फ दो कारें और हैं, रॉलिंस ने अफसोस से हाथ मलते हुए कहा। अगर वो भी उसे ना रोक सकी तो तुम शर्त हार जाओगे, कॉरिडन तंजी अंदाज में बोला। इस साइड स्ट्रीट से कार मोड़ लो जैक, रॉलिंस ने ड्राइवर से कहा, और कोशिश करो कि अगली सड़क पर उससे पहले पहुंचकर उसका रास्ता रोक सको। जरूर, कॉरिडन ने फिर तंज किया, मगर उसका रास्ता रोकने से पहले मुझे उतार देना। मैं एक्सीडेंट में मरना नहीं चाहता। बकवास बंद करो, रॉलिंस झिल्लाकर बोला। मैंने कर्नल से उसे पकड़ने की कसम खाई है। जैक ड्राइवर ने वैसा ही किया जैसा कि उसे हुक्म दिया गया था, मगर अपनी तमाम तर तेज रफ्तारी के बावजूद वो ब्यूक से पहले दूसरी सड़क पर नहीं निकल सका। ब्यूक यकीनन 80 मील फी घंटा से भी ज्यादा रफ्तार से जा रही थी। रॉलिंस भी ताक़ुब में लगा हुआ था। अचानक आगे कहीं किसी गली से एक ट्रक जिस पर ईंटें लगी हुई थीं निकलकर बीच सड़क पर आ गया। वाह, क्या बात हुई है, कॉरिडन इस अचानक इत्तेफाक पर खुशी से चिल्लाया। अब वो नहीं बच सकेगी। पुलिस कार के ड्राइवर ने अपनी रफ्तार कम कर दी। ब्यूक ने एक तरफ झुककर ट्रक से बचना चाहा। कॉरिडन सर्च लाइट की रोशनी में कारा को स्टीयरिंग व्हील से लिपटे हुए देख रहा था। वो अपनी तमाम कुव्वत के साथ ब्यूक के तवाज़ुन को संभालने की कोशिश कर रही थी। रात के सन्नाटे में एक जोरदार धमाका हुआ। ट्रक का अगला हिस्सा ब्यूक के साथ जबरदस्त तरीके से टकराया। एक लम्हे के लिए कॉरिडन को महसूस हुआ जैसे ब्यूक उलट जाएगी, मगर हैरत अंगेज तरीके पर कारा ने उसे उलटने नहीं दिया। फिर भी ब्यूक की रफ्तार इतनी तेज थी कि इस टक्कर के बाद उस पर कंट्रोल रखना कतई नामुमकिन था। ब्यूक लहराती हुई फुटपाथ पर चढ़ गई। कारा ने बड़ी कोशिश की, मगर वो ब्यूक को एक जनरल मर्चेंट की दुकान के अंदर घुसने से नहीं रोक सकी। ब्यूक सजावट की अलमारियां तोड़ती हुई दुकान के अंदर घुस गई। उस वक्त तक पुलिस कार भी दुकान के पास पहुंचकर रुक गई थी। जितनी भी कांस्टेबल मिल सकें इस दुकान के मुहासरे पर लगा दो, रॉलिंस ने जैक से कहा।
فوراً ہیڈ کوارٹر سے ریڈیو پر رابطہ کر کے میرا یہ پیغام پہنچا دو۔ پھر کوریڈن کی طرف گھوم کر بولا، تمہارے پاس کوئی ریوالور ہے؟ نہیں، جو تھا وہ وہیں گر پڑا، کوریڈن نے جواب دیا۔ اگر تمہارے پاس کوئی دوسرا ریوالور ہو تو مجھے دے دو، یہ کارا بہت خطرناک عورت ہے، پہلے میں اندر جانا چاہتا ہوں۔ رولنس نے جیب سے ایک ریوالور نکال کر دیا۔ خیال رکھنا، ہم یہاں گولیوں کا کھیل شروع کرنا نہیں چاہتے، اس نے کہا، مگر وہ اور کوریڈن ابھی دکان کے اندر قدم بھی نہ رکھنے پائے تھے کہ ایک گولی سنسناتی ہوئی رولنس کے بالوں کو چھوتی ہوئی نکل گئی۔ رولنس اچھل کر ایک طرف ہٹا، دوسرے لمحے وہ دکان کے تاریک ہال میں ایک جست لگا کر گھستا چلا گیا۔ کوریڈن اس کے پیچھے تھا، دونوں نے ایک کاؤنٹر کی آڑ میں پناہ لی۔ کارا، رولنس نے چلا کر کہا، اس طرح تم بچ نہیں سکو گی، بہتر ہے کہ خود کو ہمارے حوالے کر دو۔ کوئی فائدہ نہیں، کوریڈن نے جواب دیا، وہ ان دھمکیوں میں نہیں آئے گی۔ ابھی دیکھ لیں گے، رولنس بولا اور کاؤنٹر کے سہارے آگے بڑھنا شروع کیا۔ کوریڈن نے اسے جانے دیا، وہ جانتا تھا کہ اس وقت کارا چاروں طرف سے گھری ہوئی بلی کی طرح خوفناک ہوگی۔ دور سڑک پر جلتے ہوئے اسٹریٹ لیمپ کی روشنی بہت ہلکی ہلکی اندر آ رہی تھی۔ کوریڈن نے اس کے سہارے اندھیرے میں دیکھنے کی کوشش کی۔ بیوک کار دکان کے ہال کے بیچ میں رکی تھی۔ کوریڈن کو ایسا محسوس ہوا جیسے اس نے کار کے قریب کسی سائے کو حرکت کرتے دیکھا ہو۔ اس نے اندھیرے میں ادھر ادھر ہاتھ مار کر کاؤنٹر پر کچھ تلاش کرنا چاہا۔ اچانک اس کے ہاتھ میں ایک شیشے کا جگ آ گیا۔ اس نے جگ اٹھا کر سائے کی طرف کھینچ مارا۔ اسی وقت کارا اپنی جگہ سے نکل کر ایک طرف بھاگی۔ جا رہی ہے، کوریڈن نے چلا کر رولنس سے کہا اور خود اس کے پیچھے بھاگا۔ کارا نے گھوم کر کوریڈن پر ایک فائر جھونک مارا، مگر وہ اس حملے کے لیے تیار تھا۔ کارا کے گھومتے ہی وہ زمین پر لیٹ گیا تھا۔ جیسے ہی کارا نے گولی چلائی، کوریڈن نے بھی لیٹے لیٹے فائر کر دیا۔ کارا نے جست لگائی اور کود کر ایک طرف ہو گئی۔ اسے کوئی نقصان نہ پہنچانا، رولنس چلایا۔ کوریڈن اٹھ کر کارا کی طرف لپکا۔ اس نے دیکھا کہ وہ بھاگ کر ایک دوسرے ہال میں گھس رہی ہے۔ وہ بھی اس کے پیچھے ہی اندر داخل ہو گیا۔ اس ہال میں چاروں طرف موم کے بنے ہوئے پتلے سے کھڑے تھے۔ اتنی دیر میں رولنس بھی اس سے آ ملا۔ وہ یہاں اندر کہیں چھپی ہوئی ہے، کوریڈن نے کہا، مگر روشنی کے بغیر اندر گھسنا خطرناک ہے۔ میرے آدمی اب تک دکان کا محاصرہ کر چکے ہوں گے، رولنس نے جواب دیا، وہ اب بچ نہیں سکتی۔ تم پتہ نہیں کب سے یہی بات کہہ رہے ہو، مگر اب تک تو وہ تمہارے ہاتھ آئی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، مگر بچ کر بھاگ بھی نہیں سکی ہے، رولنس نے جواب دیا۔ تم یہاں ٹھہرو، میں روشنی کے لیے سوئچ تلاش کرتا ہوں۔ رولنس دیوار کے سہارے چلتا ہوا ٹٹول کر کوئی بجلی کا سوئچ تلاش کرنے لگا۔ ہال میں خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ کوریڈن جانتا تھا کہ جیسے ہی روشنی ہوئی، کارا گولیوں کے ذریعے اپنا راستہ بنانے کی کوشش کرے گی۔ اگر وہ روشنی ہونے سے پہلے کسی طرح اسے قابو میں کر سکے تو کئی زندگیاں بچائی جا سکتی تھیں۔ اس نے غور سے ہال کا جائزہ لیا۔ کارا اس تاریکی میں کسی بھی جگہ موجود ہو سکتی تھی۔ کوریڈن نے خطرہ مول لینے کا ارادہ کر لیا۔ وہ آہستہ آہستہ ہال میں آگے کی طرف بڑھنے لگا۔ اچانک اسے اپنے پیچھے آہٹ سنائی دی، مگر اس سے پہلے کہ وہ پیچھے گھوم سکتا، دو ٹھنڈے اور سخت ہاتھوں نے اس کی گردن دبوچ لی اور ایک گھٹنا اس کی کمر میں بڑے زور سے لگا۔ کوریڈن توازن سنبھالنے کی کوشش میں گر پڑا۔ اس کے ہاتھ سے ریوالور چھٹ گیا۔ کوئی پوری طاقت سے اس کی گردن پکڑے فرش پر گھسیٹتا ہوا باہر لے جا رہا تھا۔ کوریڈن نے ایک پلٹا کھایا اور بمشکل تمام گھٹنوں کے بل اٹھنے کی کوشش کی۔ کارا اپنی پوری طاقت سے اس کا گلا دبانے کی جدوجہد کر رہی تھی۔ کوریڈن نے سمجھ لیا کہ چند لمحے بھی اسی کیفیت میں گزر گئے تو اس کی قوت مدافعت جواب دے جائے گی۔ وہ اپنا پورا وزن کارا پر ڈالتا ہوا اس پر الٹ گیا۔ کارا کے لیے کوریڈن کے بھاری بھرکم جسم کو سنبھالنا ناممکن تھا۔ دونوں ایک دوسرے سے الجھے ہوئے فرش پر گرے۔ کارا کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ کوریڈن نے گردن کو ایک جھٹکا دیا اور گھوم کر کارا کو دبوچ لیا۔ کارا نے مکے بازی شروع کر دی۔ کوریڈن نے ایک دھکا دے کر اسے الگ کر دیا۔ الگ ہٹتے ہی کارا نے ٹانگ چلائی۔ کوریڈن کا سر بھننا گیا، مگر اس سے پہلے کہ کارا دوسری ٹانگ چلائے، کوریڈن نے اس کا پیر پکڑ کر گھسیٹ لیا۔ ٹھیک اسی وقت پورے ہال میں ایک دم سے روشنی ہو گئی۔ شاید رولنس سوئچ کی تلاشی میں کامیاب ہو گیا تھا۔ روشنی ہوتے ہی کارا بجلی کسی تیزی سے اچھل کر کھڑی ہوئی۔ اس کا ہاتھ پشت کی جیب کی طرف چلا۔ کوریڈن نے اس کا ارادہ بھاپتے ہوئے اس پر چھلانگ لگائی۔ کارا ریوالور نکال چکی تھی، مگر اسے چلانے کا موقع نہیں مل سکا۔ کوریڈن نے مضبوطی سے اس کی کلائی پکڑ لی۔ رولنس ایک کانسٹیبل کو لیے ہوئے کارا کی طرف بڑھا۔ یہ صورتحال دیکھ کر کارا کوریڈن کو چھوڑ کر تیسرے ہال کی طرف بھاگی۔ کوریڈن اس کے پیچھے لپکا۔ تیسرے ہال میں ایک زینہ بھی بنا ہوا تھا۔ رولنس 3 کانسٹیبلوں کے ساتھ اس کے پیچھے آ رہا تھا۔ چوتھی منزل پر پہنچ کر کارا نے پیچھے گھوم کر دیکھا۔
रिवॉल्वर अभी तक उसके हाथ में था। उसने गोली चलाई और कॉरिडन जल्दी से नीचे झुक गया। कारा 5वीं मंजिल पर चढ़ गई। यहाँ पहुंचकर जीना खत्म हो गया। कारा ने दरवाजा खोला और दूसरी तरफ गायब हो गई। कॉरिडन दूसरी तरफ जाने से पहले कुछ छिचका। दूसरी तरफ एक फर्नीचर स्टोर रूम था। हर तरफ मेजें, कुर्सियां, अलमारियां और इसी तरह की मुख्तलिफ चीजें मौजूद थीं। कमरा रोशन था और कारा किसी भी चीज की आड़ लेकर कॉरिडन को बड़ी आसानी से निशाना बना सकती थी। उसने वहीं ठहरकर रॉलिंस और तीनों पुलिस कांस्टेबलों का इंतजार करना बेहतर ख्याल किया। कुछ ही देर में वो लोग भी आ गए। अंदर मत जाना, कॉरिडन ने कहा। उसने दरवाजे को निशाने की जद में ले रखा है। उसने जेब से रुमाल निकालकर चेहरे का पसीना खुश्क किया। 5 मंजिलों की चढ़ाई से उसका सांस फूल रहा था। इस स्टोर रूम का कोई दूसरा दरवाजा नहीं है, एक कांस्टेबल ने बताया। शुक्र है, रॉलिंस बोला। अगर अब वो बाहर नहीं जा सकती तो हम भी अंदर नहीं जा सकते। फिर क्या किया जाए? सबसे पहले लाइट बंद कराओ, कॉरिडन ने कहा। इसके बगैर हम दरवाजे के करीब भी नहीं जा सकते। ठीक है, रॉलिंस ने कहा और घूमकर जैक से बोला। जैक, तुम नीचे जाकर स्विच ऑफ कर दो। इसके बाद 3 मिनट इंतजार करो और फिर रोशनी कर दो। समझ गए? मुझे ये खौफ है कि अगर उसे यहाँ कोई फ़ोन मिल गया तो वो डॉक्टर होमर को फ़ोन करके सारे हालात से बाखबर कर देगी, कॉरिडन ने कहा। मैंने इसका इंतज़ाम कर दिया है, रॉलिंस ने जवाब दिया। मेरे एक आदमी टेलीफोन बोर्ड पर मौजूद है। अगर इस कमरे में कोई डायरेक्ट फ़ोन हो तो और बात है, वरना दूसरी सूरत में वो कहीं फ़ोन नहीं कर सकेगी। जैक इस दरमियान में लाइट बंद करने नीचे जा चुका था। मौका वारदात की कोई खबर मिली? कॉरिडन ने पूछा। हाँ, कर्नल को मामूली से जख्म आया है। एक आदमी का सिर्फ बाजू टूटा है, मगर वो दूसरा अलबत्ता मर गया है। कॉरिडन ने मुस्कुराकर घड़ी देखी। 11 बजने में 10 मिनट बाकी थे। उसे एम्स के पास 11 बजे तक पहुंचना था। लाइट एकदम बंद हो गई। रॉलिंस ने अपने तीनों मातहतों को कमरे में दाखिल होने का इशारा किया। कॉरिडन उनसे पहले कमरे में जा चुका था। वो सब यके बाद दीगरे कमरे में दाखिल हुए। कारा, रॉलिंस चीखा, अब भी वक्त है, अपने आप को हमारे हवाले कर दो। मगर जवाब में रिवॉल्वर की एक गोली चली और कारा अपनी पनाहगाह से निकलकर एक और कमरे में घुस गई, जिसके दरवाजे पर ऑफिस की तख्ती लगी हुई थी। इस ख्याल से कि ऑफिस में टेलीफोन जरूरी होगा, कॉरिडन कारा के पीछे दौड़ा, मगर वो इतनी देर में दरवाजा बंद कर चुकी थी। कॉरिडन ने दरवाजे पर एक जबरदस्त टक्कर मारी, साथ ही अंदर से कारा ने फायर किया। दरवाजे में सुराख करती हुई गोली कॉरिडन के सर से कई इंच ऊपर से निकल गई। उसने दरवाजे से हटकर देखा, करीब ही एक खिड़की भी थी। उसने रॉलिंस को दरवाजे पर मुतवातिर ज़रबे लगाने का इशारा किया और खुद खिड़की के पट खोलकर कमरे के अंदर कूद गया। कमरे के अंदर कारा टेलीफोन का रिसीवर पकड़े कोई नंबर डायल करने की कोशिश कर रही थी। उसका रिवॉल्वर करीब ही रखा हुआ था। आहट पाकर कारा ने जल्दी से रिसीवर फेंका और रिवॉल्वर उठाने की कोशिश की, मगर कॉरिडन इतनी देर में उस पर झपट चुका था। ठीक इसी वक्त रॉलिंस भी कमरे का दरवाजा तोड़कर अंदर घुसा। कारा किसी जंगली बिल्ली की तरह लड़ रही थी। सबने मिलकर बड़ी मुश्किल से उसे काबू में किया। रॉलिंस ने जल्दी से उसके हाथों में हथकड़ी डाल दी। तुम दगाबाज, मक्कार, कारा कॉरिडन की तरफ देखकर गुस्से से दांत पीसते हुए बोली। मैंने उनसे कह दिया था कि तुम पर हरगिज एतबार नहीं करना चाहिए। और जब तीनों कांस्टेबल उसे घसीटते हुए बाहर ले चले तो कारा ने कॉरिडन पर थूक दिया। उसकी निगाहें गुस्से और नफरत से चमक रही थीं। अच्छा, अब मैं चलता हूँ, कॉरिडन ने कहा। पुलिस की एक कार अभी अभी कारा को लेकर हेडक्वार्टर गई थी। रॉलिंस और कॉरिडन सड़क पर खड़े बातें कर रहे थे। कर्नल को पूरा प्रोग्राम मालूम है, कॉरिडन ने गुफ्तगू जारी रखते हुए कहा। इस वक्त तक हर अखबार के दफ्तर में उसकी मौत की खबर पहुंच गई होगी। उम्मीद है कि अखबारात इस खबर को बड़ी बड़ी सुर्खियों के साथ शाया करेंगे। अब तुम्हारा अगला कदम क्या होगा? लॉरेंस ने पूछा। मैं एम्स से मिलने जा रहा हूँ, कॉरिडन ने जवाब दिया। हम दोनों वापस बैंड्रेस जाएंगे। मुझे उम्मीद है कि अब मैं जमात का मेंबर बना लिया जाऊंगा और अगर किस्मत ने साथ दिया तो जल्द ही मेरी रसाई इस गिरोह के लीडर तक हो जाएगी। एक मर्तबा लीडर को देखने के बाद बाकी काम आसान हो जाएगा। अगर तुम्हें इस काम से कोई माकूल फ़ायदा होता दिखाई नहीं देता, रॉलिंस बोला। हालांकि मैंने सुना था कि बगैर किसी मोटी रकम के तुम ऐसे कामों में हाथ नहीं डालते। जवाब में कॉरिडन ने बड़ी मासूम सूरत बनाकर कहा, आजकल मैं हुब्बुल वतनी के लिए काम कर रहा हूँ। वैसे क्या पता, अगर तकदीर यावर हुई तो कुछ न कुछ तो हाथ आ ही जाएगा। रुपये की बात छिड़ी है, रॉलिंस बोला। तो मैं तुम्हें याद दिला दूं कि तुम शर्त हार चुके हो, इसलिए सीधे हाथ से 10 पाउंड निकाल कर दे दो। जरूर, कॉरिडन ने जेब से 10 पाउंड का नोट निकालकर रॉलिंस को देते हुए कहा।
مگر اسے ایک دم خرچ مت کر دینا۔ اچھا، خدا حافظ۔ کارا سے خبردار رہنا، اگر وہ تمہارے ہاتھ سے چھوٹ کر بینٹریس پہنچ گئی تو قیامت آ جائے گی۔ کوریڈن ایمس سے ملنے چلا تو اس وقت 11:30 بجنے ہی والے تھے۔ وہ تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا پارک کی طرف روانہ ہو گیا۔ اپنا ریوالور اس نے رولنس کے سپرد کر دیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر ایمس نے اس کے پاس ریوالور دیکھ لیا تو اسے ضرور شبہ ہو جائے گا۔ پارک میں ایک تاریک مقام پر گیٹ کے قریب ایمس اپنی کار کے ساتھ موجود تھا۔ جیسے ہی اس نے کوریڈن کو دیکھا، ہاتھ ہلا کر اشارہ کیا اور کار کا دروازہ کھولتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ دوسرے لمحے کوریڈن بھی پچھلی سیٹ پر بیٹھ چکا تھا اور کار پوری رفتار سے بینٹریس کی طرف اڑی چلی جا رہی تھی۔ ڈاکٹر ہومر کی میز پر جلنے والے ٹیبل لیمپ کی روشنی پوری طرح کوریڈن کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ وہ سامنے کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ قریب ہی ڈسٹل اور ایمس بھی موجود تھے۔ ایمس بےتابی کے ساتھ کمرے میں ادھر ادھر ٹہل رہا تھا۔ تو کارا فرار ہو گئی، ڈسٹل نے سخت آواز میں کہا۔ مجھے یقین نہیں آتا۔ مگر مجھے یقین ہے، ایمس نے رکتے ہوئے کہا۔ یہ روسی ہمیشہ ناقابل اعتماد ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ کوریڈن سے نفرت کرتی تھی۔ اس بات کا اس کے بھاگ جانے سے کیا تعلق ہے؟ ڈاکٹر ہومر نے کہا۔ اس نے دیکھا کہ کوریڈن مصیبت میں پھنس گیا ہے تو کار لے کر بھاگ کھڑی ہوئی۔ ایمس نے جواب دیا، مگر میری سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ اب تک واپس کیوں نہیں آئی۔ ممکن ہے پولیس نے اسے گرفتار کر لیا ہو، کوریڈن نے کہا۔ کار میں بیٹھ کر پولیس سے بچ نکلنا بہت مشکل ہے۔ بہرحال اس نے صریحاً احکامات کی خلاف ورزی کی ہے، اسے اس کی سزا ملنی ہی چاہیے۔ یہ بات میرے لیے اور زیادہ ناقابل یقین ہے کہ پولیس نے اسے گرفتار کر لیا ہوگا۔ ڈسٹر بولا۔ کیا ابھی تک فریزر نے فون نہیں کیا؟ وہ ڈاکٹر ہومر سے مخاطب تھا۔ کسی بھی لمحے اس کا فون آ سکتا ہے، ڈاکٹر ہومر نے جواب دیا۔ میں نے اس سے مکمل رپورٹ پیش کرنے کے لیے کہا تھا۔ ممکن ہے اسے کارا کا پتہ چلانے میں دقت ہو رہی ہو۔ تم لوگ کچھ خوش نظر نہیں آتے، کوریڈن نے کہا۔ میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ کرنل لیچی کو ختم کرنا آسان نہیں ہوگا، کچھ نہ کچھ قربانی دینی ہی پڑے گی۔ درست ہے، ڈسٹر بولا، مگر ابھی تک ہمارے پاس صرف تمہارے الفاظ ہی ہیں کہ کرنل مر چکا ہے۔ تم لوگوں کو کیا ہو گیا ہے؟ ایمس نے تیزی سے کہا۔ اگر میں مطمئن ہوں تو تمہیں بھی کوئی شک نہیں کرنا چاہیے۔ یہ کام بہت مشکل اور خطرناک تھا، کوریڈن نے اسے بڑی خوبی سے انجام دیا ہے۔ اگر کرنل واقعی مر چکا ہے تو اس نے بہت عمدہ کام کیا ہے، ڈسٹل نے کہا، مگر میں تصدیق کیے بغیر کچھ نہیں کہہ سکتا۔ کوریڈن اپنے زخمی گال کو سہلاتا ہوا خاموش بیٹھا رہا۔ ان لوگوں کا شبہ اس کے لیے غیر متوقع نہیں تھا اور نہ یہ چیز کسی پریشانی کا باعث تھی۔ وہ جانتا تھا کہ رولنس نے کرنل کی موت کی خبر سب میں پھیلا دی ہوگی۔ کمرے میں خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ہر شخص اپنی اپنی جگہ کچھ سوچ رہا تھا۔ اچانک فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ ڈاکٹر ہومر نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ فریزر کا ہی فون ہے، اس نے ڈسٹل کی طرف دیکھ کر کہا اور پھر پوری توجہ سے فون سننے لگا۔ ڈسٹل اور ایمس اس کے قریب ہی آ کر کھڑے ہو گئے۔ کئی منٹ تک ڈاکٹر ہومر فون سنتا رہا۔ گاہے گاہے کوئی بات کہتا اور پھر سامنے رکھے ہوئے پیڈ پر کچھ لکھنے لگتا۔ اگر کوئی اور نئی بات معلوم ہو تو فوراً مجھے رپورٹ دینا، آخرکار اس نے کہا اور ریسیور کریڈل پر رکھ دیا۔ کیا خبر ہے؟ ڈسٹل نے پوچھا۔ کرنل مر چکا ہے یا نہیں؟ ڈاکٹر ہومر نے اس بات میں سر ہلایا۔ اس کی آنکھوں میں کامیابی کی چمک تھی۔ اب اس بات میں کوئی شبہ نہیں، وہ بولا۔ فریزر نے خود رولنس سے بات کی تھی۔ کل تک یہ خبر تمام اخبارات میں آ جائے گی۔ کوریڈن نے اطمینان کا سانس لیا۔ اور کارا؟ ڈسٹل نے پھر پوچھا۔ اسے پولیس نے پکڑ لیا ہے، ڈاکٹر ہومر نے کہا۔ کوریڈن بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، وہ شوٹنگ کے فوراً بعد ہی بھاگ کھڑی ہوئی تھی۔ پولیس نے اس کا تعاقب کیا۔ بھاگتے ہوئے اس کی کار ایک جنرل اسٹور سے ٹکرا کر اندر گھس گئی۔ پولیس نے اسے گرفتار کر لیا۔ اب وہ پولیس ہیڈ کوارٹر میں قید ہے۔ اور میکیڈم؟ وہ بھی حراست میں ہے، چیخو مارا جا چکا ہے، ڈاکٹر ہومر نے جواب دیا۔ کیا تمہارے خیال میں یہ دونوں اپنی زبانیں بند رکھ سکیں گے؟ کارا کے بارے میں تو یقین ہے کہ مر جائے گی مگر زبان نہیں کھولے گی، البتہ میکیڈم شاید بول پڑے، ایمس نے کہا۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں اس کے لیے کچھ کرنا پڑے گا، مگر اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ڈاکٹر ہومر نے پوچھا۔ ایمس مسکرانے لگا۔ اپنی پیروی کے لیے اسے ایک وکیل کی ضرورت ہوگی، وہ بولا، اور وکیل لوگ اپنے ساتھ ایک بیگ رکھتے ہیں، چھوٹا سا بم بڑی آسانی سے اس بیگ میں رکھ کر لے جایا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، ڈسٹل نے کہا اور پھر کوریڈن کی طرف دیکھ کر بولا، کیا تم ایسا چھوٹا سا بم تیار کر سکتے ہو؟ ضرور کر سکتا ہوں، کوریڈن نے جواب دیا۔
مگر کیا یہ مناسب ہوگا کہ تم اپنے ایک ساتھی کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ ایک بے گناہ وکیل کی جان بھی خطرے میں ڈالو؟ بیگ کھولتے ہی وہ دونوں اڑ جائیں گے۔ کیا کیا جائے، تو یہ اس کی بدقسمتی ہے۔ ایمس ہنس کر بولا، تم بم تیار کرو، باقی کام میں کر لوں گا۔ اور کارا کے بارے میں کیا ہوگا؟ ڈسٹل نے پوچھا۔ میں اس کے بارے میں غور کروں گا، ایمس نے جواب دیا۔ اسے جیل سے رہا کرانے کی کوشش تو کرنی ہی ہوگی۔ اس جیسا کار چلانے والا کوئی دوسرا ہمارے پاس نہیں ہے۔